अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़े काम उमर अताब बंदियाल जो न कर सके वो काजी फाइज ईसा की अदालत ने कर दिखाया। सुप्रीम कोर्ट से अब तक की सबसे बड़ी खबर। और इस वक्त जो ताकतवरों का प्लान है वो कह लें कि धर्म भरम हो गया है और ताकतवरों को इस वक्त जो है वो बहुत बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। जो वो प्लानिंग करके चल रहे थे वो उनकी प्लानिंग इस वक्त जो है वो कह लें कि उनका सत्यानाश जो है वो इस वक्त हो गया है। और इमरान खान की कह लें कि रिहाई की जानिब बहुत बड़ा कदम इस वक्त उठ चुका है। ये क्या खबर है, आज सुप्रीम कोर्ट ने क्या बड़ा खड़ा किया और किस तरह सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और इलेक्शन कमीशन बाल जो है वो बचे हैं। ये कह लें कि आज जब पता चला इलेक्शन कमीशन को कि जनाब आज हमारी खैर नहीं है, तो किस तरह दौड़ते हुए जो है वो इलेक्शन कमीशन गया और किस तरह जो है वो इलेक्शन कमीशन की तारीख दी गई। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। इसके अलावा भी दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं इमरान खान के हवाले से और शाह महमूद कुरैशी के हवाले से, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन सबसे पहले आज मैं दोबारा जो है वो हमारा कनेक्शन जुड़ रहा है। मैंने जो भी मेरे साथ मामला पेश आया नामालूम अफराद की जानिब से वो मैंने आपके सामने रखा था, जिसकी वजह से हमारा जो कनेक्शन है वो टूट गया था। अब इंशाल्लाह दोबारा से जो है वो रेगुलर जो चीज़ें हैं, रेगुलर अपडेट्स हैं, खबरें हैं, वो मैं आप तक पहुंचाता रहूँगा। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सपोर्ट जितनी हो सकती है वो आपकी ज़रूरत है, क्योंकि ये हक और सच का जो सफ़र है ये जारी रहेगा। नामालूम अफराद जितना मर्जी प्रेशर डालते रहें। नाज़े काम सबसे पहले जो है वो आज बेंच एक टूटा है, 2 रुकनी बेंच टूटा है। उसमें आपको पता है कि चेयरमैन इमरान खान ने जो है वो जेल ट्रायल के खिलाफ जो समाअत के लिए अपील दायर की थी और जो जज हैं जेल ट्रायल के जो जज हैं जज अबुल हसनात, उनकी जो तैनाती का मामला है वो भी चैलेंज किया हुआ था। तो वो उस हवाले से अपील की समाअत थी और वो बेंच जो है वो 2 रुकनी बेंच आज जो है वो टूट चुका है। उसमें जो है वो बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर जो है वो शामिल थे और समाअत से पहले ही जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने खुद को बेंच से अलग कर लिया। ये सेल्फ अब जो वजह है वो नहीं बताएगी, क्योंकि ये अब इसमें कहा जाता है कि जब कोई प्रेशर हो या किसी किस्म का 2 पार्टियां होती हैं, किसी एक पार्टी की जानिब से प्रेशर हो तो जज खुद ही अपने आप को अलग कर लेता है बताए कोई वजह बताए बगैर। तो इसके बाद जो है वो आज ही इसकी समाअत जो है वो दोबारा होगी और अब जो है वो उनके जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के अलग होने के बाद अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के साथ जस्टिस समन रिफत जो हैं वो समाअत करेंगी। और आज जो है वो चेयरमैन पीटीआई के जेल ट्रायल पर मौक़िफ़ वाज़ेह करने के लिए वज़ारत क़ानून के सीनियर अफसरान को भी ज़्यादती हैसियत में तलब कर रखा है। तो अब ये जो 2 रुकनी बेंच दोबारा बना है, अब ये वाला जो है वज़ारत क़ानून के सीनियर अफसरान की जो है वो ज़्यादती हैसियत में जो तलब कर रखा है उनको अब सुनेगा। नाज़े काम दूसरी खबर जो शाह महमूद कुरैशी वाली है वो ये है कि इमरान खान साहब की तबीयत आपको पता है कि ख़राब होने की खबरें आ रही थी। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी की अचानक जो है वो जेल में तबीयत ख़राब हुई है और उसके बाद उनको हस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। और जेल जराए जो अडयाला जेल के ज़राए हैं उनके मुताबिक जो है वो शाह महमूद कुरैशी की अचानक तबीयत ख़राब हुई और जिस पर इन्हें जेल से अस्पताल मुंतकिल किया गया है। और जेल हुकाम ने शाह महमूद को फौरी अस्पताल मुंतकिल करने की इजाज़त दी, जिस पर उन्हें पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया है। उनके ज़रूरी टेस्ट करवाए जाएंगे और जिनको देखते हुए उन्हें अस्पताल में मज़ीद रखने से मुतालिक फ़ैसला किया जाएगा। मतलब अगर ज़रूरत पड़ी तो उनको मज़ीद वहाँ पे रखा जाएगा, अदरवाइज़ उनको वापस शिफ्ट कर दिया जाएगा। अब आते हैं नाज़रीन का असल खबर की जानिब। आज जो है वो आम इंतखाबात के हवाले से जो आज आम 90 दिन के अंदर जो इंतखाबात होने थे उनके हवाले से आज समाअत थी। और जब वो समाअत शुरू हुई तो जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने जो है वो इलेक्शन जो सदर ममलिकत हैं और इलेक्शन कमीशन के हवाले से बड़े अहम सवालात जो हैं वो जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने उठाए और उन्होंने कमाल कर दिया। अब जब ये गर्मा गर्मी हुई तो मेरा ख्याल है गर्मा गर्मी देखे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन तैयार था कि सुप्रीम कोर्ट से अगर हमारे खिलाफ कोई फैसला आया तो हमने जनाब कौन सा पत्ता खेलना है। तो इलेक्शन कमीशन ने जो है वो बिल आखिर जब उन्होंने कोर्ट का गुस्सा देखा, कोर्ट के जो कह लें कि उनका मिजाज देखा, तो उनको तारीख का जो है वो ऐलान करना पड़ा।
اور آپ کو اب آپ خود دیکھ سکتے ہیں جب تاریخ کا الیکشن کی تاریخ ہوگی. یہ عمران خان صاحب کی بہت بڑی فتح ہے. عمران خان صاحب تو کہتے ہیں کہ مجھے چاہے جیل میں رکھیں لیکن الیکشن کروائیں. اور اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے اس ساری صورتحال میں الیکشن بڑے اہم ہیں. تو بالآخر الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے. تاریخ کیا دی گئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, لیکن جسٹس اطہر مین اللہ نے جو ریمارکس دیے ہیں, جو سوالات کیے, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام, انہوں نے سماعت کے دوران جسٹس اطہر مین اللہ نے کہا کہ اسمبلیاں 9 اگست کو تحلیل ہوئی تو صدر نے الیکشن کمیشن کو خط 2 ستمبر کو کیوں لکھا؟ صدر مملکت نے 15 اگست کو الیکشن کمیشن کو خط کیوں نہیں لکھا, یعنی کہ فوراً کیوں نہیں لکھا, مطلب اتنا کیوں لٹکایا؟ اور سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں, ان کو کہا گیا کہ پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ ہمارا ایک ہی موقف ہے, یا کہہ لیں کہ محدود ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہو. تو وہ جو ہے وہ کورٹ کی جانب سے کہا گیا, وہ تو اب یہ والی بات اب غیر مؤثر ہوگی. ڈیفینیٹلی یہ 7 نومبر آئی تھنک 3 ماہ پورے ہو جاتے ہیں, تو 90 دن کے اندر تو الیکشن ہو نہیں سکتے. تو اس کے بعد جو ہے پھر چیف جسٹس نے کہا کہ صدر مملکت نے زبانی ہی سپریم کورٹ کے معاملے کا نوٹس لینے کا کہا. کیا صدر نے آرٹیکل 186 میں ایڈوائزری دائرہ اختیار میں سپریم کورٹ سے رجوع کیا؟ بڑے سخت سوالات کیے گئے. اس کے بعد ناظرین کرام, چیف جسٹس نے کہا کہ صدر نے خط الیکشن کمیشن کو لکھا, سپریم کورٹ کو نہیں لکھا. کیا سپریم کورٹ کے پاس انتخابات کی تاریخ دینے کا کوئی اختیار ہے؟ کیا تاریخ دینے کے لیے صدر کو وزیر اعظم سے مشورہ کرنا ضروری ہے؟ تو وکیل علی ظفر نے کہا کہ صدر اسمبلی تحلیل کرے تو 90 دن کے اندر الیکشن کی تاریخ دے گا, مشاورت ضروری نہیں, صدر کا اپنا آئینی فریضہ ہے وہ تاریخ دے. تو سماعت کے دوران جسٹس اطہر مین اللہ نے, میں نے کہا کہ آپ جیسے کہا کہ وہ آج بڑے ایکٹیو نظر آئے, اور انہوں نے کہا یہ 3 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے جس میں جسٹس اطہر مین اللہ بھی ہیں, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں, اور اس کے علاوہ ایک اور جسٹس ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جسٹس اطہر مین اللہ نے کہا الیکشن کمیشن نے صدر کو الیکشن کی تاریخ دینے کا کہا. تو وکیل علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے تو صدر کو کہا کہ تاریخ دینا آپ کا اختیار نہیں, ہمارا اختیار ہے. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا وہ خط دیکھ سکتے ہیں جس میں صدر نے تاریخ دی, صدر نے جس خط میں تاریخ دی وہ کہاں ہے؟ وہ خط پھر جو ہے وہ پڑھ کر سنایا گیا. تو اس کے بعد جسٹس اطہر مین اللہ نے کہا کہ صدر نے تاریخ دینے کا حکم دینا ہے, حکومت نے اسے نوٹیفائی کرنا ہے. تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اسمبلی 9 اگست کو تحلیل ہوئی اور اس پر تو کسی کا اعتراض نہیں, صدر نے تاریخ نہیں دی تو ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. جیسے میں نے کہا نا, بڑے گہما گہمی اور صدر, اور جب گھیرا تنگ کیا جا رہا تھا الیکشن کمیشن اور صدر کی جانب, تو اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کس طرح پلٹا کھایا. الیکشن کمیشن ویسے پوری تیاری میں تھا. انہوں نے کہا انتخابات اہم معاملہ ہے, مگر جس نے تاریخ نہیں دی اس پر توہین عدالت کا نوٹس کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا آپ کے دلائل تو یہ ہے کہ صدر نے تاریخ نہیں دی تو کارروائی کریں. مطلب وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ صدر نے تاریخ نہیں دی تو ان کے خلاف ہم جو ہے وہ کارروائی کریں. تو ناظرین کرام, یہ سماعت چل رہی تھی الیکشن کمیشن کے خلاف, جو ہے وہ سخت جو سوالات کیے گئے, صدر مملکت کے حوالے سے سخت سوالات کیے گئے. اب یہ سارا معاملہ چل ہی رہا تھا ناظرین کرام, تو بیچ میں ہوا کیا کہ الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں ان کی انٹری ہوتی ہے, اور ان کی انٹری کے بعد جو ہے وہ فوراً سے جناب جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو عام انتخابات ہیں وہ 11 فروری کو کروانے کی تاریخ دے دی جاتی ہے. یہ بہت بڑی اب تک کی خبر ہے. وہ الیکشن سے جو بھاگے جا رہے تھے, اب الیکشن جو ہے وہ تیاری کر لیں, 11 فروری کو جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ اناؤنس کر دی گئی ہے. اور اب 90 جب یہ چیزیں چل رہی تھی تو جو وکیل ہیں الیکشن کمیشن کے, سجیل سواتی, انہوں نے عدالت میں جان دیا کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں جو ہیں وہ مکمل ہو جائیں گی اور انتخابات 11 فروری کو جو ہے وہ کرائے جائیں گے. تو چیف جسٹس نے سوال کیا انتخابات کی تاریخ سے متعلق صدر پاکستان آن بورڈ ہیں, کیا الیکشن سے متعلق صدر سے مشورہ کیا ہے؟ تو چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ الیکشن کمیشن آج ہی صدر مملکت سے مشورہ کریں. تو صدر اس وقت بڑے اہم جو ہیں وہ ہوئے پڑے ہیں. تو یہ ناظرین کرام آج جو ہے وہ معاملہ پیش آیا, اور یہ کہہ لیں کہ عمران خان کی بہت بڑی فتح ہے کیونکہ الیکشن کی تاریخ اناؤنس ہوگی. اب 3 ماہ جو ہے وہ کس طرح, اب کہہ لیں کہ اب جو تحریک انصاف ہے اس کو آپ کو پتہ ہے کہ ڈیفینیٹلی ان کے اوپر پابندیاں لگانے کی کوشش کی جا رہی ہیں. عمران خان کی ابھی بھی قبولیت نہیں ہے. اب کیا کیا جاتا ہے یہ اب دیکھا جائے گا ان فیوچر کہ تحریک انصاف کہاں سٹینڈ کرے گی. آپ کو پتہ ہے کہ باپ پارٹی نون لیگ میں آ گئی ہے. نون لیگ کے حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب ان کو اکثریت دی جائے گی, ان کو وزیر اعظم وزارت عظمیٰ دی جائے گی, پھر اس کے بعد جو باقی دوسرے نمبر پر پارٹی ہے ان کو صدارت دی جائے گی. اس طرح کی اب خبریں جو چل رہی ہیں, تو اب یہ 3 ماہ کے اندر اندر جو چیزیں واضح ہو جائیں گی. یوں کہہ لیں کہ اب جو 30 نومبر کے بعد الیکشن کمپین شروع ہو جائے گی, تو وہاں پہ بھی تحریک انصاف کے لیے کیا مشکلات ہوں گی وہ بھی کھل کر کے سامنے آئیں گی. تو یہ ناظرین کرام آج کی بڑی خبر ہے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.